السلام علیکم فوڈ گروڈ کے تمام ناظرین کو میری طرف سے خوش آمدید۔ آج ایک بہت ہی زبردست ویڈیو لے کر آپ تمام احباب کی خدمت میں حاضر ہیں۔ دوستو آج اپنی سکرین پر آپ یہ پیلے پیلے رنگ کے آپ نے یہ پیسز دیکھے ہوں گے۔ اگر ایک مرد یہ ایک پیس روزانہ کھا لے یا ایک مرتبہ ہی کھا لے زندگی میں، اس کے عضو میں اس قدر لمبائی پیدا ہو جائے گی۔ اگر اس کے عضو میں 2 سے 2.5 انچ لمبائی موجود ہے، اس کے پیس کھانے سے پورے 6 سے 7 انچ لمبائی آ جائے گی، اس کے بعد کمی واقع نہیں ہوگی۔ بعض اوقات نسخہ جات ایسے ہوتے ہیں جو وقتی طور پر لمبائی تو کر دیتے ہیں لیکن بعد میں پھر وہ اپنی جگہ پر سکڑ کر آ جاتا ہے، لیکن یہ ایک ایسی چیز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، صرف ایک چیز ہے جو کہ آپ نے پنساری سے لینی اور بہت ہی سستی عام ہر جگہ سے دستیاب ہے۔ ہو سکتا ہے آپ نے زندگی میں کھایا بھی ہو لیکن جب آپ اس کا نام سنیں گے تو آپ فوراً بھاگتے ہوئے جائیں گے، پاؤں میں شاید چپل بھی نہ پہنے اسی طرح دوڑ کر جائیں اور وہ جا کر آپ خریدیں گے۔ تو ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ فوڈ گروڈ چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ بیل آئیکن پریس کیجیے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت اور آسانی کے ساتھ پہنچتی رہیں اور کوئی بھی ویڈیو آپ مس نہ کر سکیں۔ چلیے فوراً سے آغاز کرتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے کسی پنساری کے پاس جانا ہے اور اعلیٰ کوالٹی کا آپ نے کدو کا مربع لے لینا ہے، جسے پیٹھا بھی کہا جاتا ہے، وہ آپ نے لینا ہے جو کہ شہد کے اندر بھیگا ہوا ہو۔ ایک تو ہوتا ہے جو چینی کا شیرہ بنا کر اس کے اندر جو ڈالتے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہوتا تو وہ بھی ٹھیک ہے، مطلب اس کا اثر اتنا نہیں ہوتا جتنا شہد کے اندر ڈالا ہوا جو پیٹھا ہوتا ہے اس کا جتنا اثر ہوتا ہے اتنا شیرے کا نہیں ہوتا، تو وہ آپ نے لے لینا ہے۔ اگر نہیں کر سکتے تو اس کے طریقہ کار یوٹیوب کے اوپر موجود ہیں، آپ خود گھر میں بھی اس کو تیار کر سکتے ہیں۔ اگر جو چیز گھر میں تیار ہوتی ہے وہ زیادہ اچھی ہوتی ہے بجائے اس کے کہ آپ باہر سے خریدیں، اچھی اور صاف ستھری چیز آپ گھر میں تیار کر سکتے ہیں، آپ اس کو بنائیں، یقین جانے اس کی ایک ڈلی آپ کھا لیں، آپ کو زیادہ نہیں میں کہتا، ایک مہینے تک آپ خوب لگاتار بستری کر سکتے ہیں اور ذرا بھی کمزوری آپ کے نزدیک نہیں آئے گی اور عضو میں بھی لمبائی خاطر کا پیدا ہوگی۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کدو کا کھانا بھی سنت ہے، تو اس لیے اس کا پیٹھا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، یہ ٹھنڈا بھی ہوتا ہے، مرد کی مردانگی کو بھی بڑھاتا ہے، اس کے علاوہ جراثیم میں بھی اضافہ کرتا ہے جس سے آپ کے اندر جو مادہ کی کمی ہوئی ہوتی ہے وہ بھی پوری ہو جاتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید رکھتے ہیں کہ ویڈیو پسند ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، دوسرے احباب کے ساتھ شیئر کیجیے۔ میں آپ سے ملتا ہوں کل اس طرح کی کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔